محفلوں میں آتے ہیں الحمدللہ عزوجل، تو یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے نہ ہماری طاقت ہے، کیونکہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، اور آتے ہیں وہی جن کو آپ نے پڑھنا ہے محبوب کی محفل سورت میں
گلے سے نہ لگاتا ہو، پریشان حال ہو، غم زدہ ہو، غم کا مارا ہو، شاعر لکھتے ہیں کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، جن کا السلام کو دونوں جہانوں کے خزانوں کی کنجی عطا فرمائی ہے، کہہ دو سبحان اللہ۔ ہے نا شعر بڑا اچھا سا شعر ہے، بہت خوبصورت شعر ہے، لیکن مجھے یاد نہیں آ رہا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دونوں جہانوں کے خزانوں کی کنجی عطا فرمائی ہے کہ رزق اس کا ہے، دینے والی ہے ذات اللہ کی، دینے والی ہے ذات اللہ کی، پر دلانا میرے حضور کا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دونوں جہانوں کے خزانوں کی کنجی عطا فرمائی ہے۔ بہت ہی خوبصورت اشعار لکھتے ہیں شاعر، سماعت فرمائیے۔ ہاں اللہ کے خزانوں کے مالک ہے نبی سرور، پیتے ہیں تیرے در کا پانی، گترا پانی